जन्नत के पत्ते बाब 1। ये इसका चेहरा तो ना था जो वो सारा रास्ता ड्राइविंग के दौरान देखती आई थी। ये तो कोई और ही शख्स था। फिर आपने क्या सोचा? इसकी आवाज़ लड़खड़ा गई। ख़तरे का अलार्म ज़ोर ज़ोर से इसके अंदर बजने लगा। किस बारे में? वो बोझल आवाज़ में बोला तो वो दरवाजे की तरफ सिमटी। इसका हाथ हैंडल पर रेंग गया। आपके इस रिश्ते से इनकार के बारे में? सारी उम्र के लिए हया, अभी तो इन लम्हों का फ़ायदा उठाओ जो मुयस्सर है। वो एकदम इस पर झुका। हया के लबों से चीख निकली। वलीद ने दोनों हाथ इसकी गर्दन पर रखने चाहे, मगर इसने ज़ोर से हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोला और दूसरे हाथ से धक्का देकर बाहर निकली। इसका दुपट्टा वलीद के हाथ में आ गया था। वो बिना पीछे मुड़कर देखे भागी जा रही थी। गलियां सुनसान थीं, जाने वो कहाँ ले आया था। आज इतवार था और दुकानों के शटर गिरे हुए थे। वो भागते हुए गली के दूसरे सिरे पर पहुंची, मगर ये क्या, गली आगे से बंद थी। डेड एंड। क्यों भागती हो? सुरूर से अंदाज में पीछे से किसी ने कहा तो वो घबरा कर पलटी। वलीद सामने से कदम चलता आ रहा था। इसके लबों पर फातिहाना मुस्कुराहट थी। वो निढाल सी दीवार से लग गई। इसका दुपट्टा तो वहीं रह गया था। अब बग़ैर आस्तीनों के छलकते बाजू और गले का गहरा काट, इसने बेइख्तियार सीने पर बाजू लपेटे। मुझे जाने दो। इसकी आवाज़ घबरा गई। जाने कैसे दूँ? फिर तुमने हाथ थोड़ी आना है। वो चलते चलते इससे चंद कदम आगे के फासले पर आकर खड़ा हो गया। प्लीज़, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। तो कैसी लड़की हो? मुझसे लिफ्ट ले ली मगर शादी से इनकार है। तब ही गाड़ी में इतनी बेरुखी दिखा रही थी। वो इसके बिल्कुल सामने आ रुका। प्लीज़। इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि अब वलीद को धक्का देती। वो मुस्कुराते हुए आगे बढ़ा। हया ने सख्ती से आंखें। तब ही इसने ज़ोर से किसी ज़र्ब लगने की आवाज़ सुनी और फिर वलीद की कराह। इसने धीरे से आंखें खोली। वलीद चकरा कर नीचे गिर रहा था और इसके पीछे कोई खड़ा नज़र आ रहा था। शोख नारंगी शलवार, कमीज़ में बलबूस, मेकअप से अटा चेहरा लिए वही उसी रोज़ वाला ख्वाजा सिरा डॉली। इसके हाथ में एक फ्राइंग पैन था जो इसने शायद वलीद के सर पर मारा था। वो साकत खड़ी इसको देख रही थी। वो 2 कदम आगे बढ़ा और ऐन हया के सामने रुका। इसकी आंखों में ऐसी काट थी कि वो सांस रोके इसे देखे गई। तभी इसने हाथ बढ़ाया और हया को गर्दन के पीछे से दबोचा, लेकिन इसके मुंह से कराह तक ना निकली। इसकी गर्दन को यूं ही पीछे से दबोचे डॉली ने एक झटके से इसे आगे धकेला। गली के आगाज़ तक जहाँ से वो आई थी वो इसे ले गया। फिर मुखालिफ सिमत मुड़ गया। सामने ही मैरिज हॉल का पिछला हिस्सा था। वो इसे गेट तक ले आया और एक झटके से इसे छोड़ा। इसने दबदबाई आँखों से डॉली को देखा। वो अभी तक लब भेजे तलख काटदार आँखों से इसे देख रहा था। दफ़अतन डॉली ने अपनी गर्दन से लिपटा नारंगी दुपट्टा खींचा और इस पर उछाला। दुपट्टा इसके सर पर आन गिरा। डॉली चुभती हुई नज़रों से इसे देखता हुआ बोला, बेहया। फिर वो पलट गया। नारंगी दुपट्टा इसके कंधों से फिसलकर कदमों में आ गिरा तो वो चौंकी। फिर झुककर दुपट्टा उठाया। इसने अच्छी तरीके से ख़ुद को इसमें लपेटा ताकि पहचानी ना जाए और पिछले गेट की तरफ बढ़ गई। हॉल में जाने के बजाय वो बाथरूम की तरफ आई और अपना हुलिया दुरुस्त किया। अंदर फंक्शन अरूज पर था। वो ऐसी हालत में ना थी
کہ 2 قدم بھی چل پاتی سو بے دم سی آخری نشست پر گری ہوئی تھی۔ بے حیا، بے حیا، بے حیا، ڈالی کے لفظ ہتھوڑے کی طرح اس کے دماغ پر برس رہے تھے۔ وہ بے حیا تو نہیں تھی، وہ تو کبھی کسی لڑکے کی گاڑی میں نہیں بیٹھی، اس سے تو یہ غلطی پہلی بار ہوئی تھی۔ پھر سوچ سوچ کر دماغ پھٹا جا رہا تھا۔ وہ آدھے فنکشن کے بعد ہی طبیعت خرابی کا بہانہ کر کے چلی آئی تھی۔ یہ داور اور سونیا کی شادی کے چند دن کے بعد کا ذکر ہے۔ صبح سے سردی بہت بڑھ گئی تھی۔ دسمبر ختم ہونے کو تھا اور ہوا ٹھٹھرا دینے والی بن چکی تھی۔ ایسے میں وہ کیمپس میں اسکالرشپ کوآرڈینیٹرز کے آفس کے باہر دروازے پر لگی لسٹ کو دیکھ رہی تھی۔ ایراسمس منڈس ایکسچینج پروگرام کے تحت اسٹوڈنٹس میں سے صرف 2 لڑکیاں سبانسی یونیورسٹی جا رہی تھیں، حیا سلیمان اور خدیجہ رانا۔ یہ خدیجہ رانا کون ہے بھلا؟ وہ سوچتے ہوئے اپنے یک ہوتے ہاتھ آپس میں رگڑ رہی تھی۔ سردی سے اس سرخ پڑ رہی تھی۔ لانگ شرٹ اور ٹراؤزر پر اسٹائلش سا لانگ سویٹر پہنے وہ دروازے کے سامنے کھڑی تھی۔ دفتن عقب سے کسی نے پکارا، ایکسکیوز می۔ وہ چونک کر پلٹی۔ پیچھے ایک لڑکی کھڑی تھی، کندھے پر بیگ، ہاتھ میں ڈائری اور پین اور آنکھوں پر بڑا سا چشمہ۔ وہ اس کو نام سے نہیں پہچانتی تھی، لیکن یونی میں کئی بار دیکھا ضرور تھا۔ وہ لڑکی اسے خواہ مخواہ بری لگی تھی۔ یہ حیا سلیمان کون ہے بھلا؟ وہ چشمے کے پیچھے سے آنکھیں سکیڑے سوچتی ہوئی کہہ رہی تھی۔ حیا نے ایک طنزیہ نگاہ میں اس کا سر سے پاؤں تک جائزہ لیا، پھر ذرا روکھے انداز میں بولی، میں ہوں۔ اوہ! اس نے جیسے بمشکل اپنی ناگواری چھپائی۔ میں آپ کے ساتھ ترکی جا رہی ہوں حیا۔ میں خدیجہ ہوں۔ میری فرینڈز مجھے ڈی جے کہتی ہیں، لیکن آپ میری فرینڈ نہیں ہیں، سو خدیجہ ہی کہیے گا۔ مجھے بھی حیا صرف میرے فرینڈز کہتے ہیں۔ آپ مجھے مس سلیمان کہہ سکتی ہیں۔ وہ کہہ کر پلٹ گئی۔ عجیب بد دماغ لڑکی تھی وہ خدیجہ رانا۔ اسے پہلے بھی خواہ مخواہ بری لگتی تھی، اور اب اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کے بھی حیا کے بارے میں کچھ ایسے ہی خیالات تھے۔ وہ جیسے ہی گھر آئی، ظفر سامنے سے آ گیا، بھاگتا ہوا، ہانپتا ہوا۔ حیا بی بی، بول بھی چکو آپ۔ وہ گاڑی لاک کرتی کوفت زدہ ہوئی۔ آپ کو ارم بی بی بلا رہی ہیں۔ خیریت نہیں لگتی جی، وہ بہت رو رہی ہیں، ظفر نے رازداری سے بتایا تو وہ چونکی۔ اچھا، میں آتی ہوں، تم یہ میرا بیگ اندر رکھ دو۔ وہ سیدھا ارم کے گھر کھلنے والے درمیانی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ لانچ میں سائمہ تائی اور سونیا بیٹھی، سامنے کوئی کامدار دوپٹہ پھیلا رکھا تھا اور دونوں اس کے ساتھ الجھی تھیں۔ آہٹ پر سر اٹھایا، اسے دیکھ کر دونوں ہی مسکرا دیں۔ حیا کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک۔ ارم کہاں ہے تائی اماں؟ مجھے بلا رہی تھی۔ اندر کمرے میں ہوگی۔ اوکے، میں دیکھ لیتی ہوں۔ وہ مسکرا کر راہداری کی سمت بڑھ گئی۔ ارم کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ اس نے ڈور نوب گھما کر دھکیلا، دروازہ کھلتا چلا گیا۔ ارم بیڈ پر اکڑوں بیٹھی تھی، سامنے لیپ ٹاپ کھلا پڑا تھا۔ چمکتی اسکرین کی روشنی ارم کے چہرے کو چمکا رہی تھی، جس پر آنسو لڑیوں کی صورت بہہ رہے تھے۔ ارم، کیا ہوا؟ وہ قدرے فکر مندی سے ارم کے سامنے آ بیٹھی۔ ارم نے سرخ متورم آنکھیں اٹھا کر حیا کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تھا جو اسے ٹھٹکا گیا۔ حیا، ایک بات بتاؤ۔ اس کا رندا ہوا لہجہ عجیب سا تھا۔ بولو۔ ہم شریف لڑکیاں ہیں کیا؟ اپنے بارے میں تو یقین ہے، مگر تمہارا ذرا مشکوک ہے۔ بوجھل پن دور کرنے کو کہا، مگر ارم مسکرائی تک نہیں۔ نہیں حیا، ہم دونوں کا ایک ہی معاملہ ہے، کیوں پہلیاں بجوا رہی ہو؟
ہوا کیا ہے؟ حیا مجھے بتاؤ، کیا ہم مجرا کرنے والیاں ہیں؟ وہ ایک دم رونے لگی تھی۔ ارم وہ ششدر رہ گئی۔ بتاؤ کیا ہم طوائفیں ہیں؟ وہ اور زور سے رونے لگی۔ ارم بات کیا ہوئی ہے؟ حیا بولو، بتاؤ ہم ایسی ہیں کیا؟ نہیں بالکل نہیں۔ پھر یہ کیا ہے؟ ارم نے لیپ ٹاپ کی اسکرین کا رخ اس کی طرف کیا۔ کیا ہے یہ؟ اس نے الجھن سے اسکرین کو دیکھا۔ اس پر ایک ویڈیو چل رہی تھی۔ ویڈیو کا کیپشن اوپر رومن اردو میں لکھا تھا، شریفوں کا مجرا۔ شریفوں کا مجرا۔